معروف کاروباری شخصیت علی شخا نے کہا کہ الیکٹرک خرید کر عوام کو سستی بجلی دینے کا اعلان، کیا واقعی علی شخا نے کے الیکٹرک خریدنے جا رہے ہیں؟ اصل حقیقت کیا ہے؟ آئیے آج کی ویڈیو میں جانتے ہیں۔ حق پاکستان نیوز میں خوش آمدید۔ معروف کاروباری شخصیت علی شخانی نے کے الیکٹرک خریدنے کا اعلان بھی کر دیا ہے، جس پر سوشل میڈیا صارفین کے مختلف تبصرے بھی جاری ہیں۔ ہلو، دس از علی شخانی ہیر۔ پچھلے چار دنوں سے پورا پاکستان سے، پورے کراچی سے ٹیگ کیا جا رہا ہے مجھے، میری مارکیٹنگ ٹیم کو، کہ کے الیکٹرک خرید لی جائے۔ سوشل میڈیا پر سامنے آنے والی ایک ویڈیو بیان میں کاروباری شخصیت علی شخانی نے کہا کہ گزشتہ چار روز سے مجھے اور میری مارکیٹنگ ٹیم کو ٹیگ کیا جا رہا ہے کہ کے الیکٹرک خرید لی جائے۔ ویڈیو بیان میں علی شخانی نے کہا کہ میں نے ظفر بھائی سے کہا کہ براہ کرم یہ معلومات حاصل کرے کہ کے الیکٹرک بک چکی ہے یا بکنے والی ہے، اگر بکی نہیں ہے تو کے الیکٹرک کو خریدنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ کے الیکٹرک خریدنے کا ارادہ ظاہر کرتے ہوئے علی شخانی نے کہا کہ مجھے یہ جاننا ہے کہ ٹینڈر کہاں دیا جائے گا، کون لوگ ذمہ دار ہیں۔ سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ علی شخانی گروپ کے نوجوان مالک کو اتنا تو پتہ ہونا چاہیے کہ اس قسم کے معاہدے کے لیے قانونی طریقہ کار کیا ہوتا ہے، اس کے لیے سوشل میڈیا پر آنے کے بجائے لیگل طریقہ کار اختیار کریں، بہتر ہوتا پہلے پروسیس سمجھتے، پلاننگ کرتے، پھر تفصیل کے ساتھ اپنا پرپوزل رکھتے۔ اگر ہم ٹیک اوور کریں گے تو یہ ہماری پلاننگ ہوگی، جذباتیت لا حاصل ہے۔ شخانی کو چاہیے کہ کے الیکٹرک نہیں خریدے کیونکہ حکومت کے لوگوں کے شیئرز ہیں، اس میں کبھی نہیں بیچیں گے۔ یہ لوگ اگر واقعی کراچی والوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو نیو الیکٹرک کمپنی لے کر آ جاؤ، کے الیکٹرک سے مقابلہ کرنے کے لیے گیم اوور ہو جائے گا۔ جب تک کمپٹیشن نہیں ہوگا بات بنے گی نہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان نیوز۔